أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم فرمان مصطفى صلى الله تعالى عليه وآله وسلم جو آدمی دن میں 50 مرتبہ مجھ پر درود پاک پڑھے گا میں قیامت والے دن اس کے ساتھ مصحفہ فرماؤں گا صلوا على الحبيب صلى الله تعالى عليه وآله وسلم میرے محترم میٹھے میٹھے اسلامی بھائیوں مدنی قیدے کا ہمارا سبق نمبر ایک چل رہا ہے ہم نے فا تک پڑھ لیا تھا آج انشاءاللہ عز و جل ہم اس سے آگے پڑھیں گے آگے لفظ قاف ہے اور یہ نقطہ والا قاف ہے اور یہ حروف مستعلیہ میں سے ہے اور حروف مستعلیہ کو ہر حرف میں پوٹ یعنی موٹا پڑھتے ہیں تو لہذا ہم اس کو موٹا کر کے پڑھیں گے اور آگے بغیر نقطوں کی قاف ہے ہم اس کو باریک پڑھیں گے قاف لام میم نون واو نہ جائے اور جو واؤ کا مخرج ہے یہ دونوں ہونٹوں کی گولائی سے ادا ہوتا ہے ایک موٹا واؤ لکھا ہوا ہے بلیک اور آگے کھول کر لکھا ہوا ہے تو یہ جو کھول کر لکھا گیا ہے اس میں دو واؤ ہیں ٹھیک ہے مطلب جب دو واؤ ہیں تو ہم نے اپنے ہونٹوں کو دو مرتبہ کھول کرنا ہے مطلب اس طرح وا یہ ہمارا سبق نمبر ایک اللہ عز و جل کی رحمت سے پورا ہو گیا ہے تو آپ تمام دوستوں نے اس سبق پر مشق کرنی ہے ان حروف کو بار بار پڑھنا ہے ان حروف پر ایک مضبوطی آپ کی ہو گرپ ہو کسی حرف کی آواز ناک میں نہ جائے جس طرح یہ جیم ہے لام میم نون سین شین ان کی آواز جو اکثر یہ ناک میں چلی جاتی ہے ناک میں آواز نہ جائے اور اس سے ہٹ کر جو حروف مستعلیہ ہیں ان کو ہم نے ہر حالت میں پر یعنی موٹا پڑھنا ہے جو سات حروف مستعلیہ ہیں اور اس سے ہٹ کر جو ہونٹوں سے صرف چار حروف ادا ہوتے ہیں با فا میم واو اس کے علاوہ کسی حرف پر ہونٹوں کو آپ نے حرکت نہیں دیں جس طرح صاد ضاد طا وا قاف ان حروف پر اکثر جو ہمارے ہونٹ نا جو گولائی کی طرف جاتے ہیں تو ہمارے ہونٹ گول نہ ہوں ہونٹوں سے صرف چار حروف ادا ہوتے ہیں تو جس اسلامی بھائی کے یہ حروف جتنے زیادہ مضبوط ہوں گے انشاءاللہ عز و جل آگے پڑھنے میں اس کو اتنا ہی زیادہ مزہ آئے گا تو آپ نے یہ مخارج بھی یاد کرنے ہیں بالخصوص جو سبق اسباق کے اندر قواعد لکھے ہوئے ہیں سبق نمبر ایک کے اندر یہ اردو کے قواعد لکھے ہوئے ہیں دو تین یہ سارے قواعد لکھے ہوئے ہیں یہ قواعد آپ تمام اسلامی بھائیوں نے زبانی لازمی طور پر یاد کرنے ہیں کیونکہ انہی قواعد کے تحت آگے ہم نے قرآن مجید کو پڑھنا ہے صلو علی الحبیب صلی اللہ تعالی علی محمد صلی اللہ تعالی علیہ وآلہ وسلم